अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बीवी के पास एक दिन रहते, बाकी अज़वाजी मुहत्तहरात अलबत्ता बारी वाली ज़ौजा के पास इकट्ठी हो जाती। एक दफ़ा हज़रत आयशा की बारी थी जब हज़रत ज़ैनब की रिवायत के मुताबिक बिला इजाज़त उनके हुजरे में दाखिल हुई। आपको मालूम ना था कि हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मौजूद हैं। अंधेरे में आपने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया था कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बोली, ये ज़ैनब है। आपने हाथ खींच लिया। उस पर उन दोनों में तकरार होने लगे और उनकी आवाज़ें बुलंद हो गईं। इधर नमाज खड़ी होने लगे तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको बुला लिया। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बोली, अभी नमाज अदा करने के बाद मेरे वालिद मुझे खूब डांटेंगे। फिर ऐसा ही हुआ। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें सख्ती से डांटा कि तुम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह बोलती हो। एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आए तो उन्होंने पूछा, आज कहाँ रहे? फरमाया, ए हमेर, उम्मे सलमा के पास था। कहा, उम्मे सलमा से आपका जी नहीं भरता? मुझे बताएं, अगर आप एक वादी के दो किनारों पर उतरे, एक से घास चुरा ली गई हो और दूसरे किनारे पर कोई घास खाने वाला ना आया हो, आप जानवर कहाँ चराना चाहेंगे? फरमाया, वो जिसका सब्जा चखा ना गया हो। मैं आपकी दूसरी औरतों की तरह नहीं, मेरे अलावा हर औरत दूसरे मर्द के पास रही है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। शाह रूम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कब्ती बांधी हदिये की। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि वो हामला हुई तो मुझे परेशानी लग गई। इब्राहिम की विलादत हुई लेकिन मारिया को दूध ना आता था। आपने बच्चे के लिए दूध देने वाली भेड़ खरीदी जिसका दूध पीकर वो मोटा और सुर्ख सफेद हो गया। एक दिन आप इब्राहिम को अपने गर्दन पर उठा कर लाए और पूछा, आयशा, बच्चे की मुझसे मुशाबहत के बारे में क्या ख्याल है? मैंने सोतापे की वजह से कहा, मुझे तो आपसे कोई मुशाबहत नजर नहीं आती। फरमाया, बच्चे की सेहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने कहा, जो भेड़ों का दूध पीता हो वह ऐसे ही हो जाता है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं उन औरतों से चिढ़ती थी जो अपने आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिबा कर देती थी। मैं कहती थी, भला कोई औरत अपने तय हिबा कर सकती है? जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों में जिसको चाहें अलग रखें और जिसे चाहें अपने पास रखें और जिसे चाहें अलग करने के बाद वापस बुला लें, उसमें भी कोई हर्ज नहीं। तो मैंने कहा, मुझे लगता है आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में जल्दी करता है। इब्ने हजर कहते हैं कि कई सहाबियात ने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक को निकाह में ना लाए क्योंकि ये आपकी मंशा पर मौकूफ था, बशर्ते के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको अपने निकाह में लाना चाहें। इब्ने हजर ने हजरत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बाबा होने का रद्द भी किया है। उम्मुल मोमिनीन हजरत सौदा बिन्नत ज़मा ने अपनी बारी का दिन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दे दिया था। चुनाचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के यहाँ 2 दिन क़याम फरमाते।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ سودا کے علاوہ کوئی عورت ایسی نہیں کہ میرا اس جیسے طور طریقے اختیار کرنے کو دل چاہے، مگر ان میں بھی تیزی تھی۔ ایک بار حضرت صفیہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا میں جھگڑا ہوا، دونوں نے ایک دوسرے کے باپ کو برا بھلا کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو فرمایا، صفیہ تم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو گالی دے رہی ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج آپس کے رشک رقابت کی وجہ سے آپ سے روٹھ گئی۔ ان سے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں طلاق دیں تو بڑی امید ہے کہ ان کا رب انہیں بدلے میں تم سے بہتر بیویاں دے دے، تو اسی مضمون کی آیت نازل ہو گئی۔ ایک سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نام قرہ نکلا۔ رات کے سفر میں گفتگو کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اس پر رشک آیا۔ انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا، تم میرے اونٹ پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہارا اونٹ پکڑ لیتی ہوں، دیکھتی جاؤ کیا بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ کے اونٹ کے پاس گئے اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سلام کیا۔ رات بھر کے سفر کے بعد پڑاؤ کا وقت آیا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ سے دور رہ گئی۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکوہ تو نہ کر سکتی تھی، اس لیے زمین پر اترتے ہی اپنے پاؤں گھاس میں ڈال دیے جس میں سانپ بچھو کا بسیرا ہوتا ہے، اور رنج کے باعث دعا کرنے لگی، اے رب ڈسنے کے لیے مجھ پر کوئی سانپ بچھو ہی مسلط کر دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک زوجہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھے۔ اتنے میں ایک دوسری بی بی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کھانے پر رکابی بھیجی۔ حضرت عائشہ نے جس کے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، لانے والے خادم کے ہاتھ پر ایک ضرب لگائے تو رکابی گر کر ٹوٹ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکابی کے ٹکڑے اور گرا ہوا کھانا اکٹھا کیا اور فرمایا، تمہاری اماں ام المومنین کو رشک آ گیا تھا۔ خادم کو روک کر آپ نے گھر سے نئی رکابی دے کر رخصت کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات سوتے وقت میرا جسم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ کیا تم مجھے اس رات رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ میں نے کہا، اللہ مجھے آپ کا قرب پسند ہے، تاہم میں آپ کی خواہش کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام کیا اور رو رو کر قرآن پاک کی تلاوت کی، حتیٰ کہ آپ کے کندھے مبارک بھیگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر تلاوت کرتے رہے، حتیٰ کہ آپ کے پہلو آنسوؤں سے تر ہو گئے۔ پھر لیٹ کر تلاوت کی اور روتے رہے، حتیٰ کہ زمین بھی تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، میرے والدین آپ پر قربان، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے آئندہ اور گزشتہ کے تمام گناہ معاف نہیں کر دیے؟ فرمایا، بلال پھر میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اس رات یہ آیت نازل فرمائی، یعنی آسمان و زمین کی پیدائش میں، دن رات کی گردش میں،
اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں۔ جو اللہ کا ذکر کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں بجا لاتے ہیں، اور وہ زمین و آسمان کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار، تو نے یہ سب کچھ باطل پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔